نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محسن بھائی سوالات کا سلسلہ شروع کیجیے. یا سجیدی, آپ کی مرادی سے انسان ہے؟ جی. کیا وہ ظاہری حیات سے متصف ہیں؟ جی نہیں. جی نہیں. کیا وہ انبیاء کرام میں سے ہیں؟ جی نہیں. آواز میں پرابلم؟ جی نہیں. کیا وہ صحابہ کرام میں سے؟ جی نہیں. ان کا تعلق کیا دعوت اسلامی سے رہا ہے؟ جی نہیں. ان کا مزار حرمین شریفین میں؟ حرمین شریفین میں مجھے یاد نہیں, معلوم نہیں. وہ صحابی ہیں یا نہیں ہے یہ بھی یاد نہیں. میں نے پوچھا صحابی ہیں. صحابہ کرام, صحابہ کا آپ نے پوچھا تھا؟ جی صحابہ کا پوچھا. یہ برابر یاد نہیں ہے. یہ سوال بھی آپ کا سمجھو گے باقی ہے. اور حرمین طیب کے مزار کا بھی مجھے یاد نہیں ہے. یہ بہت بڑا اشارہ ہے کہ تقریباً مشہور و معروف شخصیات جو ہے نا وہ اب تشریف لے جاتی ہیں. ان کو پوچھنے تو دو یار, آپ اتنی جلدی کیوں کر رہے ہیں؟ ایسی جلدی بھی کیوں آج کی رات؟ ان سے منسوب کوئی کتاب مشہور ہے؟ جی نہیں. ہمارے سلسلہ قادریہ کے مشائخ میں سے؟ جی نہیں. آباد مسجدیں ہیں, قرآن کی برکتیں ہیں, رب کی عنایتوں کا فیضان مرحبا, رب کی عنایتوں کا فیضان مرحبا. ان کا وصال یہ اسی صدی میں ہے یا اس صدی سے پہلے؟ اس صدی سے ان کا کوئی نسبت حاصل نہیں ہے اس طرح کی. ابا ایک اللہ کے نیک بندے, ایک عرض کروں, جب صحابی جی ہونے نہ ہونے پر شک ہے تو اس کا مطلب شاید تابعی ہوں. یعنی یہ اتنا بڑا اشارہ تھا کہ وہ صحابی ہیں یا نہیں ہے اس پر مطلب سوچ رہے تھے, تو دور تو سامنے آ گیا نا. کیا ان کا مزار شریف عراق میں ہے؟ ان کا مزار کہاں ہے مجھے پتا نہیں. مزار شریف کے بارے میں معلوم معلوم نہیں, اس لیے یہ سوال بھی اب دوبارہ کرنا کوئی سا. اصل میں موسم میں بعض شخصیات ہوئی جن کے مزار کے ذریعے نہیں پہنچا جاتا.
تو ہو سکتا ہے ان میں سے ہوں. کیا سادات کرام میں سے؟ ہاں سادات کرام میں سے. بے شمار علماء، صوفیاء، اولیاء سادات کرام سے تو گزرے ہیں، رمضان مل گیا، اب بھی ہیں سادات کرام. سب ارمان مرحبا، فانی نکال لے سب ارمان مرحبا، رمضان مرحبا، رمضان مرحبا، رمضان مرحبا، رمضان مرحبا، رمضان مرحبا، مرحبا، رمضان مرحبا، رمضان مرحبا. پورا ہوا آپ کا، دوسرا وقت شروع ہو گیا. کیا ان کا عشق رسول کے میں کوئی واقعہ مشہور ہے؟ جی نہیں. کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے، مرحبا، تجھ پہ سب پہ جاؤں رمضان تو عظیم و شان ہے. آپ کچھ کرم بھی بے بسی ہے، قرآن ہے، رمضان مرحبا، رمضان تو آپ مشورہ کسی سے کر لیں. عبدالحبیب بھائی مشورہ تو مل ہی رہے. عبدالحبیب بھائی مدد کر لیں آپ، آئیں حاجی، ہمارے بڑے شہزادے بھی ہیں صاحبزاد عبید رضا اتاری صاحب، یہ بھی انشاءاللہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں. تابعی بزرگ ہیں، اب تابعی بزرگ جو ہیں ان میں یہ بھی کنفرم نہیں ہے لے لیا جاتے ہوئے صحابی ہیں یا نہیں ہیں، اس میں شک ہے. تابعی یا صحابی؟ جی جی تابعی یا دونوں میں سے ایک کی امید. یہی اشارہ بہت بڑا ہے، یہی اشارہ بہت بڑا ہے. آپ پہ اور بھی اشارہ تو دے دیں. اب بھی یہ نہیں، اشارہ کس کو کہتے ہیں بھی نہیں پتا آپ کو. کیا فکر کیا ان کی وجہ شہرت فقہ ہے؟ جی نہیں. اشفاق خان اس طرح شہرت چاہے تو مشورہ دے سکتے ہیں، آپ بھی مدد کر سکتے ہیں. سب جو بھی ہیں شہرت جتنے بھی ہیں حاضرین ناظرین، روایت ہے، مدد کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. وجہ شہرت روایت ہے؟ جی نہیں. بے جان تن میں آئی ہو جان، وجہ شہرت جہاد؟ جی نہیں. وجہ شہرت تصوف؟ جی نہیں. کیا وہ شہید ہوئے تھے؟ شہادت کا تو علم نہیں ہے، پتہ نہیں. اچھا، کیا ان کا انتقال نابالغی میں ہوا تھا؟ ہو سکتا. ہماری یہ شابانی کسوٹی منتقل ہو چکی ہے صاحبزادہ عبید رضا اتاری صاحب کی طرف. یہ بیچاروں کو آپ نے بلا مقابلہ ہرا دیا. نہیں، یہ مطلب کیا وکیل مطلق ہے کیا ہے؟ شفقت فرما رہے ہیں. یہ جو آخری سوال تھا نا، یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے. یہ لگتا رضا شاید پہنچ جائے سیدنا، مگر وہ کبھی کہہ رہے 14 سوالات ہو چکے. حجی رضا نے ابھی یہ کہہ کوئی علی اصغر اہم بات سید بھی کہا ہے نا، اصل میں حجی عبدالحبیب شہید نہیں ہے نا، آل رسول سے. اب ایک امام محسن رضی اللہ تعالیٰ حضرت ابراہیم ہو سکتے ہیں صحابی اور تابعی میں. نہیں اصل ان کا تو مزار مدینہ میں. اچھا یہ امیر سنت یہ ارشاد فرمائیے کہ کیا وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شابانی کسوٹی کس سے؟
آپ نے جتنے کو اجازت دی ہے سب سے. چلو آپ نے اس نے عام دیا تھا نا, آپ نے اس نے عام دیا, آپ نے بھی تو دعوت. سبحان اللہ, کیا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو ان کا پردہ تھا؟ جی نہیں. اچھا اب یہ اب ان کو محسن مدنی کو پہنچنے دو, اپنے اپنے ہی ہوں کرے. اب میں ساؤ دروازہ کھولتا ہوں, اپنے نام پر غور کر لیں. یعنی ان میں جتنے حروف ہیں نا آپ کے نام میں, ان میں سے کسی نام کا کچھ مطلب آپ بتا دیں. ساؤ کیا بولو, دروازہ تو کھول دیا ان کے چنڈی یار. بولو مشدد دے, ایک چیز مشدد دے. ان کا نام حضرت محسن رضی اللہ عنہ ہے. دیکھو یہ تو آپ نے وہ یہ نام تو بتائیں گے بعد میں مدنی فیس کا اعلان کر کے. سوال کر لوں آخری؟ نہیں, سوالات تو 15 ہو گئے, انہیں غیر قانونی چل رہے ہیں اپنے. 11 سوال ہوتے, 12 میں جواب دینا ہوتا ہے. آپ جو مدنی فیض ارشادات فرمائے ان شاء اللہ زبردست. آپ تو ماشاء اللہ کچھ آپ کے ڈویژن وغیرہ پہلے تو تھا, اب خدا جانے کچھ ذمہ داری ماشاء اللہ ان کی بڑھ گئی ہوگی. اب تو سونا ہے سبحان اللہ, جیسے ہی لاک ڈاؤن ختم ہو تو کوئی ایسے مدنی قافلوں کا سارا کفارہ پچھلا جو کام ٹوٹا ہو تو اس کا ادا ہو گیا, ایسی مدنی فیس تگڑی ہو جانا. ایک ماہ کے مدنی قافلے میں سفر کی نیت کرتا ہوں. وہ تو آپ کرتے ہیں نا, آپ کو تو مدنی قافلے سفر کروانے ہوتے ہیں, ساتھ میں ہونے چاہیے انشاءاللہ عزوجل. اپنی انفرادی کوشش سے 3 دن کے تقریباً 12 استائیں پہ سفر کرواؤں گا, اور بیرون ملک کے لیے 3 استائیں بھائیوں کو انشاءاللہ سفر کروانے کی ترکیب کروں گا. یہ ساروں کو ایک طرف سمجھو گے, ان کو زندہ کرنا پڑے گا. یعنی کہ یہ جو آیا ہے نا, یہ ایک بڑی عجیب و غریب مصیبت آئی ہے, اس کی وجہ سے جو ہمارے کام جو نئے سرے سے اٹھانے میں ایک کام ہے, یہ ذمہ داروں کو پورا زور لگانا پڑے گا انشاءاللہ. چلیے نام بتا دیجیے. اچھا امیر سنت, وہ میرا بھی کچھ حصہ ہے اس میں, چونکہ ان کی مدد کی تھی نا آپ کے اجازت پر, تو اگر یہ روزانہ اپنا محاسبہ بھی ہو جائے بہتر مدینہ پر نومل کرتے ہوئے. کیا بات ہے انشاءاللہ, سر درس وغیرہ سب آ جائے گا انشاءاللہ. سبحان اللہ انشاءاللہ, کھانا پوری بھی ہو اور رسالہ جمع بھی ہو. جی انشاءاللہ سر. آپ کی جو مرادی شخصیت ہے ان کا نام حضرت محسن رضی اللہ عنہ ہے؟ جی نہیں. محسن تو ایک حرف مشدد ہے. ایک حرف مشدد ہے, یہ مشقت کے مشدد. اصل میں آواز کا پرابلم ہے, وہ سمجھ میں جو نا بہت ساری چیزیں آن. جی وہ مشقت ہے, مشقت ہے, مشقت بھی ہے اس میں تھوڑی سی, مشقت کر دیں تو بھی عوام تو تلفظ آگے پیچھے کر لیتے, مشقت مشقت بن جائیں گے. جی نام لے لیں جلدی کریں. نام محسن مدنی ہے نا, حسن یحسن تحسینا فہو حسن یحسن تحسینا فہو محسن. اب بولیں اس میں اعتماد کے ساتھ, انہوں نے ابھی اپنے تو وہ گردان بوڑھی کر دی نا. سن ہے, کٹ گئی آواز. دوبارہ فرمائیے آپ کے مرادی شخصیت کا نام. آپ کی مرادی شخصیت کا نام حضرت محسن ہے. ہے نہیں محسن ہے, محسن یہ اپنا مدنی گلدستہ بنے تو کام ہے نا, اس لیے پورا جملہ نئے سرے سے بولتے. محسن جملہ خبریہ استفامیہ نہیں ہے, یہ
جی جی انشاءاللہ. اب وہ پیر صاحب کے سامنے خبر دیتے ہوئے تھوڑا سا. نہیں یہ دیکھو سوچ لو یہ جذبہ ہے یہ کبھی سے بولے جا رہے ہو اور اب یہ جذبہ پھوٹ پڑا. پیر صاحب سے استفامت تو ہی رہتے ہیں. آپ کی مرادی شخصیت کا نام حضرت محسن ہے. جواب درست ہے. یہ صحابی ہیں ان کا وہ مفتی حسن صاحب کا پیغام آ گیا تھا. الحمدللہ صحابی تھے بچپن میں وفات پائے تھے. اب یہ نہیں پتا صحابی ہونے کا پیغام آیا. ان کے بارے میں کچھ بتائیے بھی تو صحیح نا ناظرین کو. حضرت محسن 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 یہ اپنے امام حسن امام حسین اور ان کے بعد امام محسن یہ تینوں بھائی ہیں. یہ امام محسن اتنی شہرت نہیں ہے. یہ کربلا میں نہیں تھے بھائی ہیں امام حسین کے رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین.